samjhe nahi samjhe, play near the ocean, play on the shores of the ocean, play on the ocean, never play with the ocean. We have amongst us the most senior of the ulama of the Ahl Sunnah wal Jama'ah in the Indo-Pak subcontinent, Ustazul Ulama Bahrul Uloom, Hazrat Maulana Mufti Abdul Mannan Qadri Razawi A'azami Damar Barkatumul Qudsi. And I am blessed with a relation with him for the last 33 years, from 1969. Alhamdulillah, Alhamdulillah. When he used to frequent his murshid in Bareilly Sharif, we were present there from the time we reached 1969. He is Bahrul Uloom, the title bestowed upon him because of his excellence and vast oceanic knowledge. Bahrul Uloom, the ocean of knowledge. Allahu Akbar, he is in his 70s. And he has blessed us and graced this function with his auspicious presence. Allah subhanahu wa ta'ala aapko salamat rakhe. Allah ta'ala aapke ulum mein barakat ata farmaye. Aur aapki barakat se hamare seeno ko Allah subhanahu wa ta'ala munawwar farmaye. So I will request him with great honor. Huzoor, aapse bahut muaddabana guzarish karunga ki tashreef laaye aur apne fuyuz aur barakat se hame hamkinar farmaye. Naraye takbir! Nara-e Risalat! Nahi, nahi, wo band hai. صلی علی حبیبہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض منهم من کلم اللہ ورفع بعضهم درجات. برادران اسلام اور معزز حضرات, السلام علیکم. وقت نہیں ہے مگر مجھے یہ خوشی ہے کہ دعا ہو چکی, تعارف ہو چکا, سب پر سیر حاصل بحث ہو چکی. اب میں اس آخر وقت میں, اب میرا بھی آخر وقت ہے, آپ سے کیا عرض کروں. آئیے تھوڑی دیر اپنے رسول کی تعریف کریں. اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وبارک وسلم. دنیا میں جتنے لوگ آسمانی کتاب کے ماننے والے ہیں سب یہ کہتے ہیں کہ اللہ پاک نے انسانوں کی ہدایت کے لیے رہنما, رہبر, ریفارمر اور رسول و پیغمبر بھیجے. حکم یہ ہے کہ ان سب پر ایمان لایا جائے, یہی مسلمانوں کا کہنا ہے اور یہی ان کا عقیدہ ہے. قرآن میں اللہ پاک نے فرمایا وَإِن مِّن أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ, کوئی قوم نہیں گزری اور جماعت و طبقہ نہیں گزرا جہاں رسول اور پیغمبر نہ آئے ہوں. اللہ پاک فرماتا ہے کہ آمر الرسول بما انزل الیہ, رسول ایمان لائے وہ جو ان پر نازل کیا گیا, اور مومنین ان تمام رسولوں پر جو آئے, اور کتاب پر, آخرت پر. تو معلوم یہ ہوا کہ ان رسولوں میں جتنے بھی آئے ہوں
شمار کرنے کی ذمہ داری ہمارے اوپر نہیں ہے ان سب پر ایمان لانا یہ مسلمانوں کا سیوا ہے لیکن ان رسولوں میں آپس میں کوئی بزرگ ہے کوئی بزرگ تر ہے کوئی افضل ہے کوئی افضل ترین ہے کوئی اعلیٰ ہے کوئی فوق العلیٰ نور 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 اللہ فرماتا ہے جو یہ آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی اس میں پروردگار ارشاد فرماتا ہے یہ رسول ہیں جن میں ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت دی کتنوں سے کلام کیا منہم من ان میں سے وہ ہیں کہ جن سے ہم نے کلام کیا بے واسطہ اور وہ ہیں کہ جن کو ہم نے روح القدس سے تائید فرمائی اور بیچ میں وہ ہیں کہ جن کو درجوں بلندی دی سبحان اللہ سبحان اللہ ہاں مقدار نہیں بیان کیا حد نہیں مقرر کی اگر خاموش رہوں میں تو ہی سب کچھ ہے اگر خاموش رہوں میں تو ہی سب کچھ ہے جو کچھ کہا تو تیرا حسن ہو گیا محدود مفسرین کہتے ہیں کہ یہ کلیم اور مسیح کے بیچ میں باس کے پردے محبوبی میں جس محبوب کا نام نہیں لیا گیا اور باس کہہ دیا گیا وہ سید عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہیں کیونکہ محبت کا طریقہ یہی ہے کہ جسے چاہیں کبھی کبھی بے نام بھی ان کی یاد کریں اے گل بت خورسندم تو بوئے کسے داری سبحان اللہ نام نہیں لیا حالانکہ محبوب کی خوشبو ہے اس لیے ہم تجھے پسند کرتے ہیں تو اس لیے اے گل بت خورسندم تو بوئے کسے داری ہمارے سرکار سید عالم سب سے افضل ہیں علماء کی زبانی آپ نے بہت سنا ایک مغربی مفکر کی زبانی سنیے غالباً باسورتھ اسمتھ نام اس کا ہے وہ لکھتا ہے کہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں تین باتیں اتنی بڑی ہیں کہ اگر ان میں سے ایک بات بھی کسی میں ہو تو وہ سب سے بڑا انسان ہونے کے لیے کافی ہے پہلی بات یہ ہے کہ پیغمبر اسلام نے ایک بہت بڑی قوم کی بنیاد رکھی دوسری بات یہ ہے کہ محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک عالمگیر حکومت کی بنیاد رکھی اور تیسری بات یہ ہے کہ حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک دائمی مذہب کی بنیاد رکھی بات اس نے کہہ دی مجھے گھڑی بھی بار بار دیکھنا ہے تو اب میں تھوڑی دیر آپ کو بتاتا ہوں کہ قومیت کیا ہے کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ایک جغرافیائی حدود میں جو انسان ایک جگہ رہتے بستے ہیں وہ ایک قوم ہے یعنی قوم وطن کی بنیاد پر بنتی ہے ہمارے بھارت میں بہت دنوں تک اس کا جھگڑا رہا اور مولویوں کا ایک طبقہ تھا وہ یہ کہتا تھا کہ صاحب قومیں وطن کی بنیاد پر بنتی ہیں مذہب کی بنیاد پر نہیں بنتی اقبال ڈاکٹر اقبال سے نہیں رہا گیا انہوں نے چند اشعار کہے کہ عجم ہنوز نداند رموز دین ورنہ عجم ہنوز نداند رموز دین ورنہ ز دیو بند حسین احمد اینچ بلا جبیست سرود برسر ممبر کے ملت از وطن است چبے خبر ز مقام محمد عربیست بمصطفیٰ برسا خیش را کے دین ہموس وگر بہو نہ رسیدی تمام بور حبیست بڑی تعجب کی بات ہے کہ یہ مولوی لوگ رسول اللہ کے دین کا بھید نہیں جانتے اور کہتے ہیں قومیں وطن سے بنتی ہیں کلمے سے نہیں بنتی ہیں کیسے لوگ ہو گئے ہیں سنو جی سنو رسول اللہ کی پیروی کرو تب تو ایک ہو
نیک ہو کامیاب ہو فائز المرام ہو اور اگر ان سے پھرے تو ابو لہب کے پیچھے گئے. تو ایک یہ بھی نظریہ تھا. دوسرا نظریہ یہ ہے کہ قوم نسل اور خاندان کی بنیاد پر ترتیب پاتی ہے, جیسے جرمنی قوم ہے, جیسے رومی قوم ہے, جیسے ہندوستان میں بھی بہت ساری قومیں ہیں. تو وہ خاندان کی بنیاد پر, آبا و اجداد کی بنیاد پر قومیں بنتی ہیں. کسی کا کہنا یہ ہے کہ ایک زبان جن لوگوں کی ہو وہ ایک قوم شمار کیے جاتے ہیں. کسی کا کہنا یہ ہے کہ ایک قسم کی معاشرت, رہن سہن اور ضروریات اور حاجتیں جن کی ہوں ان کو ایک قوم کہا جاتا ہے. میں نے کامریڈ اسٹالن کی ایک کتاب مسئلہ قومیت پڑھا, اس میں یہ کہتا ہے کہ حقیقت میں ہو سکتا ہے کہ قومیت کی تشکیل میں ان سارے اسباب کا کچھ نہ کچھ اثر ہو, لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ کسی ایک چیز کی خصوصی بنیاد پر نہیں بنتی. مختلف ضرورتیں اور مختلف اسباب ہیں جو ایک جگہ مل جاتے ہیں تو ایک قوم بن جاتی ہے. جب ہمارے سرکار آئے تو دنیا یہی کہہ رہی تھی, مگر میرے آقا نے فرمایا کہ ٹھیک ہے پہلے قومیں وطن کی بنیاد پر بنتی رہی ہوں, زبان کی بنیاد پر بنتی رہی ہوں, نسب العین کی نسب کی بنیاد پر بنتی رہی ہوں اور ضروریات متحدہ اور معاشرت متحدہ کی بنیاد پر بنتی رہی ہوں, لیکن یہ محمد الرسول اللہ کا کمال ہے کہ انہوں نے جس قوم کی بنیاد رکھی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پر رکھی, دنیا کو آپ نے خطاب یہی فرمایا یا ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, اے لوگو لا الہ الا اللہ کہو تو کامیاب ہوگی. تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے صرف کہا ہی نہیں, اور لوگ یہ نعرہ سن کر رسول اللہ کی قومیت میں مسلم جماعت میں شامل ہونے لگے. کیا کیفیت, اب میں آپ سے کیا عرض کروں, حضرت سلمان فارسی ہیں, فارس کے رہنے والے ہیں, اسی نور مبین کی تلاش میں بازاروں میں بکے, چوراہوں پر نیلام ہوئے, دیش دیش پھرے, ادھر ادھر غلام بنے, چلتے چلتے اس جگہ آ گئے جہاں رسول اللہ آنے والے تھے. غلغلے نبوت سنا, تار پر چڑھے اور کھجور پر چڑھے کام کر رہے تھے, دل بے چین ہو گیا, دوڑے بھاگے خدمت میں آئے, آج دیکھا کل دیکھا پرسوں دیکھا اور پڑھا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اب اگر ان سے کوئی پوچھے کہ سلمان تم کس خاندان کے ہو تو فرماتے تھے سلمان ابن اسلام ابن اسلام ابن اسلام سبعین مرہ. سلمان کا سلمان کا باپ بھی اسلام ہے, سلمان کا دادا بھی اسلام ہے, اس کا پردادا بھی اسلام ہے. سبحان اللہ, 70 پشت تک یوں ہی گنتے چلے جاؤ. بندے عشق شدی ترک نسب کن جامی, بندے عشق شدی ترک نسب کن جامی کی دری راہ فلا ابن خلا تجھے نے. تو محمد رسول اللہ کے یہ غلام ہیں اور ان کی شان یہ. حضرت بلال آئے اللہ اکبر, رسول اللہ کے غلام ہو گئے. کون سی اذیت کون سی تکلیف تھی جو آپ نے نہ سہی ہو, مگر بلال کو کیا رتبہ ملا, کیا شان ملی, کیا ان کا کمال و جمال ہوا. ایک بات تو چھوڑ ہی گیا, دیکھیں بڈھا ہو گیا ہوں حافظہ کمزور, سرکار نے انہیں یہ انعام بخشا سلمان و منا اہل البیت, سلمان تو ہمارے خاندان کا. بلال آئے یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہو گئے, مصیبتیں برداشت کی, یہ کیا وہ کیا. رسول اللہ کا انعام دیکھو, مکہ فتح ہو گیا,
صحن کعبہ میں سارا مکہ جمع ہے لوگ حضور پوچھ رہے ہیں کعبہ کی چوکٹ پر کھڑے ہو کر کے اے مکے والو تم نے میرے ساتھ کیا کیا اب میں تمہارے ساتھ کیا کروں تو لوگوں نے کہنا شروع کیا صاحب ہم نے جو کیا آپ ہمارے ساتھ جو برا بھی سلوک بھی کریں ہم اس کے اہل ہیں لیکن آپ تو کریم اور مہربان بھائی ہیں سرکار نے فرمایا لا تصریب علیکم اليوم اللہ اکبر قاتل ہیں ظالم ہیں تلواریں لے کے رسول اللہ کے پیچھے گھومنے والے مگر رسول اللہ کا آپ نے رحمت آیا تو اس نے یہ پیغام سنایا تمہاری کوئی پکڑ نہیں ہے جاؤ تم سب آزاد ہو اور اس کے بعد حضرت بلال کو حکم دیا بلال کعبہ کی چھت پر کھڑے ہو جاؤ اور ذرا اذان تو پڑھ دو اللہ اکبر کی سرا تو لگا دو سبحان اللہ آپ نے غور کیا اس واقعے سے کیا سمجھ میں آیا بلال اسی صحن میں تمہارے سینے پر گرم ریت کے اوپر پتھر کی بھاری سلیں رکھی جاتی تھی اور تم عہد عہد کہتے تھے ایک عہد کی یہ سزا تھی آج دیکھو اسلام یہ اعزاز بخشتا ہے کہ کل جو کلمہ پڑھنے پر یہ سزا جسے ملی تھی آج وہ کعبہ کی چھت پر چڑھا ہوا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضرت بحر العلوم اور حضرت بلال خود یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے آقا کا غلام تھا وہ مجھے ڈنڈا دے کر بکریوں کے پیچھے ہانک دیتا تو اس کو سنبھالتا تو وہ بھاگتی اس کو سنبھالتا تو یہ بھاگتی لیکن آج رسول اللہ کی غلامی مل گئی ہے سبحان اللہ یہ اعزاز ہے کہ میں بلاتا ہوں تو سارے مسلمان دوڑے آتے ہیں کیا اعزاز انہیں ملا بارگاہ رسالت سے اللہ اکبر ایک بادشاہ مسلمان ہوا مدینے کے بازار میں گھومنے کے لیے آیا حضرت ابو بکر بھی ساتھ تھے تو آپ جانے بادشاہوں کا تو سارا تانا بانا بناوٹی ہوتا ہے مانگے تانگے کا ہوتا ہے چلیں گے تو اکڑیں گے بات کریں گے تو گردن ٹیڑھی کریں گے تاکیں گے کہ کسی طرف تو گرائیں گے اسی سے ان کی ساری بات ہوتی ہے ایسے ہی وہ بیچارہ بادشاہ چل رہا تھا بازار میں حضرت بلال کی نظر پڑی دوڑے بھاگے آئے انہوں نے کہا میاں فلاں آپ مسلمان ہو گئے ہیں یہ مسلمانوں کی چال نہیں ہے اللہ پاک فرماتا ہے لا تمشی فی الارض مرحا انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا زمین پر اکڑ کے نہ چلو یہ انسانوں کا چلنا نہیں ہے زمین کو پھاڑ نہیں سکتے پہاڑ اتنے اونچے ہو نہیں سکتے حضرت ابوبکر صدیق نے کہا کہ اوہو کل تک تو یہ اپنے غضب و جلال میں تپ رہا تھا اتنا بڑا بادشاہ تھا اور آج حضرت بلال جیسے غلام اور دامن پکڑ کے جھجھوڑ رہے ہیں ایسا مت چلو تو انہیں تنبیہ کی بلال نہ تم وقت دیکھو نہ آدمی دیکھو نہ انداز کلام سمجھو اور تم نے کہہ دیا ہٹو اور یہ کہہ کر حضور کی بارگاہ میں پہنچے عرض کیا یا رسول اللہ آج تو غضب ہو گیا تھا فلاں آدمی جو کل یا پرسوں مسلمان ہوا وہ بازار میں چل رہا تھا پرانی عادت اس کے چلنے کی تھی اکڑنے لگا تو بلال آ کے راستے میں کھڑے ہو گئے اور کہا ایسے اکڑ کے نہ چلو میں ڈرا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ پھر اسی رعونت میں آ جائے اور اسلام کا دامن اس کے ہاتھ سے چھوٹ جائے اس لیے میں نے بلال کی سرزنش کر دی سرکار نے فرمایا ابو بکر تم کو یہ ڈر ہے کہ کچھ بادشاہ کا کہ دامن سے ہاتھ سے اسلام کا دامن نہ چھوٹ جائے اور میں اس لیے رنجیدہ ہو رہا ہوں کہ تمہاری باتوں سے کہیں میرے بلال کا دل نہ ٹوٹا ہو جاؤ بلال سے معافی مانگو اللہ اکبر بلال نے کیا ناجائز بات کہی تھی وہی تو کہا تھا جو اللہ رسول کا فرمان ہے فرماتے ہیں لا فضل للعربی علی العجمی ولا للعجمی علی العربی کلکم آدم والآدم من تراب اللہ اکبر میں آپ سے کیا عرض کروں
ایک مجلس میں عہد فاروقی میں کسی شاعر نے شعر پڑھ دیا, بلال ابن عبداللہ خیر و بلالی. حضرت عمر برداشت نہ کر سکے رضی اللہ تعالی عنہ, فرماتے لا لا بل بلال و رسول اللہ خیر و بلالی. تو یہ عزت اور یہ شان حضرت بلال کو, جو غلام تھے جنہیں مدینہ مکے کی گلیوں میں کھینچا جاتا تھا, اسلام نے عطا کیا. اس طرح رسول اللہ نے عمل کر کے بتایا کہ اسلام رنگ و نسل کا قائل نہیں ہے, قوم و خاندان اور جماعت کا قائل نہیں ہے, طبقات کا قائل نہیں ہے. اسلام میں تو انما جعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. میرے بھائیو, بلال کے ساتھ یہ سلوک ہوا تو اسلامی شاعروں کو تخیل ملا. بدر اچھا ہے فلک پر نہ ہلال اچھا ہے, بدر اچھا ہے فلک پر نہ ہلال اچھا ہے, چشم بینا ہو تو دونوں سے بلال اچھا ہے. اللہم صلی علی سیدنا و نبینا مولانا محمد و بارک وسلم. تو بات تو بہت لمبی ہے صاحب, کئی رات میں ختم نہیں ہو سکتی ہے. اور مجھے حکم جو ہوا تھا کہ تبرک کر دیجیے, تو تبرک میں نے بانٹ دیا. آخر دعوانا نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, حضرت بحر العلوم, علماء اہل سنت.